Assalamu alaikum dear students, this is Muhammad Tahir Raza and welcome again for our next lecture, which is the sixth poem, A Sindhi Woman. इस पोएम को मैं डिफ़ाइन करने से पहले आपको थोड़ा सा सिंध का कल्चर बयान करना चाहूँगा। सिंध का कल्चर क्या है? कभी आपने देखा हो ख़वातीन जो अपने बाजुओं में वो बड़े बड़े से जूड़ा पहन के, बहुत बड़े बड़े से वो कंगन पहन के यहाँ तक जो होता है वो, ये उनकी आम सिविलाइजेशन है सिंध की। ये पोएम भी जॉन स्टॉलवर्दी की लिखी हुई है। शायर ने इसमें एक ख़ातून जो है वो बाज़ार से गुज़र रही है और बाज़ार में उसके जो पाँव हैं उसके नीचे किरचियाँ आ रही हैं। कराची स्लम्स की रिप्रेजेंटेशन की है। स्लम्स कहते हैं कच्ची आबादियाँ, गीथोस छोटी आबादियाँ। कच्ची आबादियाँ वो आबादियाँ जहाँ पर छोटे छोटे घर बने होते हैं, छोटी छोटी खोलियाँ बनी होती हैं, ठीक है, कच्ची आबादी। वहाँ पर से खातून निकलती है, बाज़ार का रुख करती है। बाज़ार से जब वो गुज़रती है तो उसके पाँव के नीचे ग्लासेस की किरचियाँ आ रही हैं, क्रम्स आ रहे हैं, ठीक है, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। उसने पानी भरने जाना है, अपने सर के ऊपर वो घड़ा रखा हुआ है और वो जो घड़े रखे हुए हैं उसने अपने सर के ऊपर उसको वो एज ए उस रिप्रेजेंटेशन के तौर पर एक पेश कर रहा है शायर के बहुत ज़्यादा वज़न है उसके सर पर। मेटाफोरिक लेवल पे पोइट हमें ये दिखाएगा कि वो लोग जो अब ज़िंदगी के बोझ के तले दब के चलते हैं, ज़िंदगी के बोझ तले हैं, लेकिन फिर भी वो चल रहे हैं, हार नहीं मान रहे हैं, वो बड़े ही अजीम लोग हैं, वो बड़े ही शाइस्ता लोग हैं। और एक ख़ातून को, एक फेमिनिज़म को फेमिनिस्टिक वे से उसने प्रेजेंट किया है कि एक ख़ातून होने के बावजूद वो उन मुश्किलात से लड़ रही हैं, वो ख़वातीन होने के बावजूद उन परेशानियों से लड़ के आगे निकल रही हैं, लेकिन फिर भी अब उन्होंने ये वज़न के नीचे चलना सीख लिया है तो वो बड़ी ही ताकतवर हो गए हैं और वो बहुत ज़्यादा अपने आप में एक कॉन्फिडेंस रखते हैं ज़िंदगी को गुजारने का, चाहे हालात क्या हों, जैसे मर्ज़ी हों। की पॉइंट्स देखेंगे जी इस पोएम के। अ सिंधी वुमन जॉन स्टॉलवर्दी की लिखी हुई पोएम है। द रिप्रेजेंटेशन ऑफ द कल्चर ऑफ सिंध, सिंध के कल्चर की रिप्रेजेंटेशन हुई है इस पोएम में मेरा बेटा। सिंधी खातून जो हुई उसके लिए वो बयान कर रहा है। द वुमन एज ए सिंबल ऑफ डिग्निटी इन द फेस ऑफ हार्डशिप्स, तकालीफ की सूरत में खातून जो है वो एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन में डिग्निटी है, उसकी अज़मत है, उसके किरदार की अज़मत है। फिर उसके बाद अहम थीम जो है, मेन थीम इसका मेरा बेटा वो है डिग्निटी ऑफ वर्क, काम की अज़मत। काम करने वाले लोग कभी भी ज़िंदगी में नाकाम नहीं होते। दोस्त who stand straight learn the art of life, वो लोग जो तनावर खड़े रहते हैं, वो लोग जो तनावर चलते हैं, वो ज़िंदगी गुजारने का फ़न सीख लेते हैं। उनको कोई टेंशन नहीं होती ज़िंदगी की तरफ से, परेशानी नहीं होती उनको। बाज़ार जो है इसमें इज़ द रिप्रेजेंटेशन ऑफ वर्ल्ड एट अ मेटाफोरिक लेवल। ये ज़िंदगी है, ये दुनिया है, इर्द गिर्द हमारे इर्द गिर्द जो दुनिया फैली हुई है वो एक बाज़ार की मानिंद है इर्द गिर्द हमारे, ठीक है। तो ये जॉन स्टॉलवर्दी ने इसमें एक ख़ातून की अज़मत जो है, द डिग्निटी ऑफ अ वुमन हैज़ बीन प्रेजेंटेड इन द पोएम। तो आए मेरा बेटा अपनी टेक्स्ट बुक निकालिएगा पोएम नंबर 6 की, अ सिंधी वुमन। बेयरफुट, नंगे पाँव, थ्रू द बाज़ार, कहाँ से? बाज़ार में से। एंड विद द सेम अनडोलेंट, अनडोलेंट को अंडरलाइन कर ले मेरा बेटा, लाइक वेव, लहराते हुए, खरामा चलते हुए, चौकड़ियाँ भरते हुए, अनडोलेंट ग्रेस, अज़मत के साथ, उस वेव के साथ, उस अज़मत के साथ। एज द क्लॉथ ब्लोन बैक फ्रॉम हर फेस, जैसे जैसे जो पर्दा है, जो कपड़ा है, वो उड़ उड़ के उसके चेहरे से पीछे की तरफ जा रहा है। उसने अपने सर पे, उसने अपने मुंह के आगे घूंघट किया हुआ है, नकाब किया हुआ है। नकाब घूंघट की तरह, जैसा कि पर्दा गिरा लेना ख़वातीन जैसे करती हैं। शी ग्लाइड्स वॉक स्मूथली, स्मूथ चलना। विद अ स्टोन जार, अंडरलाइन कर ले, अपने सर पे घड़ा लिए हुए। हाई ऑन हर हेड, अपने सर के ऊपर काफ़ी बुलंद व बाला उसको सजाए हुए, रखे हुए। एंड नॉट अ रिपल, कोई डगमगाहट नहीं है। इन हर ट्रेड, उसकी चाल में, उसकी वॉक में, उसके चलने में किसी किस्म की क्या है बेटे, कोई भी डगमगाहट नहीं है। ये चीज़ क्या शो कर रही है स्टांजा में? इसमें एक ख़ातून जो कि सिंध की ख़ातून है उसकी रिप्रेजेंटेशन हुई है
اور بڑے ہی خوبصورت انداز میں شاعر نے اس کے چلنے کے عمل کو، اس کے سر پہ گھڑا رکھے ہوئے کے عمل کو، اور کیسے وہ سموتھلی چل رہی ہے، کوئی ڈگمگاہٹ نہیں ہے، اگرچہ اب اگلے اسٹانزا میں وہ بیان کرے گا کہ اس کے پاؤں کے نیچے بہت پریشانیاں، مسائل، تکالیف، دکھ ہیں چلنے میں، پھر بھی وہ کیا ہے، سموتھ چل رہی ہے۔ یہ ان لوگوں کی طرف میٹافورک ریپرزنٹیشن ہے شاعر کی، وہ لوگ جو زندگی میں ہر طرح کی پریشانیاں اور مصائب کو جھیلنے کے لیے تیار رہتے ہیں اور عزت اور وقار کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں۔ آئیے نیکسٹ انزا دیکھتے ہیں میرا بیٹا۔ واچنگ ہر کراس اریکٹ، اس کو ایسے تن آور چلتا دیکھ کر، سٹونز کس کے اوپر، پتھروں کے اوپر، گاربیج کوڑے کرکٹ کے اوپر سے، ایکسکریمنٹ انسانی فضلہ بھی وہاں پہ پڑا ہوا ہے، وہاں پر سے اس کے اوپر سے چلتے ہوئے، اینڈ کرمز، اور جو کرچیاں پڑی ہوئی ہیں وہاں پر ان پر سے چلتے ہوئے دیکھ کر، آف گلاس کس کی، شیشے کی، ان دا کراچی سلمز، انڈرلائن کر لیں میرا بیٹا، کراچی سلمز، وہ جو کراچی کے وہ دکھا رہا ہے وہ علاقے، وہ بستیاں، وہ چھوٹی چھوٹی بستیاں جہاں پر رہنا ناممکن ہے ہمارے عام انسان جو سوچتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ پاورٹی کی صورت میں وہاں پر جو لوگ رہ رہے ہیں، دکھ کی صورت میں جہاں پہ وہ لوگ رہ رہے ہیں، وہاں پر بھی زندگی ہے، وہ اسے بھاگتے نہیں ہیں بلکہ اپنی اس زندگی کو جیتے ہیں۔ آئی ود مائی اسٹوپ ریفلیکٹ، میں اپنی کمر خمیدہ کے ساتھ جھکے ہوئے، بینڈنگ باڈی کے ساتھ ریفلیکٹ، میں یہ دیکھتا ہوں، دے وہ لوگ، وہ عظیم لوگ، وہ لوگ جو اپنی زندگی کے ہر مسئلے کو، ہر پریشانی کو جھیلنے کے لیے ہمتن گوش تیار رہتے ہیں، کبھی ہم سے ڈرتے نہیں ہیں، بھاگتے نہیں۔ دے اسٹینڈ مور اسٹریٹ، وہ ہمیشہ سیدھے تناور کھڑے رہتے ہیں، شاعر کہتا ہے، who learn to walk beneath a weight، جو کسی وزن کے نیچے بھی چلنا کیا ہے، زندگی کا فن سیکھ لیتے ہیں، وہ بھاگتے نہیں ہیں اس سے۔ یعنی اس پوری پوئم میں شاعر نے ایک خاتون کی شکل میں پریشانیوں سے لڑنے والی، تکالیف سے لڑنے والی ایک ایسی فورس کو دکھایا ہے جو کہ انسانی فورس ہے، ہیومن فورس ہے، وہ اس سے نالاں نہیں ہیں بلکہ وہ ان سے لڑ رہی ہیں، اور اپنے اپنے انداز میں دور دراز جگہ سے ان کو پانی لانا پڑتا ہے، اور وہ جو پانی کو لے کر آتے ہیں پھر وہ ان کو یوز کرتے ہیں اپنے ہاؤس ہولڈ کورس کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس پوئم میں میرا بیٹا شاعر نے ایک سندھی وومن جو ہے اس کو ریپرزینٹ کیا ہے میرا بیٹا۔ اس کی ملٹیپل چوائس پہ پہلے آئیے، ایکسرسائز میں دیکھیے گا، رائٹ ڈاؤن دا مسنگ رائمنگ ورڈز ان ایچ ورڈز، یہ کویسچن ویسے آتا نہیں ہے لیکن ہمیں کرنا ضرور ہے۔ ہائی آن ہر کیا ہے جی، ریڈ، ہیڈ، باڈی یا فٹ، ہائی آن ہر ہیڈ، یہ سیکنڈ آپشن ہے، اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ ایز دا کلاتھ بلون بیک فرام ہر فیس، تھرڈ آپشن ہے میرا بیٹا، فیس پر سے اس کے جو ہے وہ چہرے پر سے اس کا وہ اڑ رہا ہے۔ واچنگ ہر کراس اریکٹ، فورتھ آپشن اس کا بنتا ہے میرا بیٹا چارلی کا۔ آئی ود مائی اسٹوپ، اس کا بھی فورتھ بنتا ہے کیا، ریفلیکٹ۔ اس کے بعد شارٹ کویسچن کے نیچے آئیے گا ذرا، شارٹ کویسچن کے نیچے جو ہیں ملٹیپل چوائس ہیں۔ The woman in the poem was passing through the market، بازار، crowd یا street، بازار جی، انسرکل کریں اس کو۔ She was carrying a dash on her head، bundle of sticks، stone jar، bundle of books یا nothing، یہ تھا جی a stone jar، وہ ایک stone jar لیے جا رہی ہے۔ Those who carry weight stand straight، وہ جو کیری کرتے ہیں ویٹ کو stand straight کھڑے رہتے ہیں۔ Her walk was smooth، اس کی جو walk تھی وہ کیا تھی جی، smooth تھی۔ اس کے بعد اس کے شارٹ کویسچن دیکھیے گا، گیو اے سمری آف دا پوئم ان یور اون ورڈس۔ سمری میں میرا بیٹا اب سے پہلے بھی اپنے مختلف لیکچرز میں بات کرتا رہا ہوں کہ سمری میں آپ نے کسی بھی چیز کی ایک ترتیب دینی ہوتی ہے، ترتیب وائز کوئی جو پہلے بات آئی اس کو کر لیں، یا تھیم بھی لکھ سکتے ہیں، یا مین آئیڈیا بھی لکھ سکتے ہیں، یا میرا بیٹا جو ہے وہ پوئٹس تھاٹ یا مین آئیڈیا آف دا پوئٹ، یہ بھی لکھ سکتے ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، یہ سارے کویسچنز ایک ہی کنسیڈر کیے جاتے ہیں۔ دس پوئم از اے ٹریبیوٹ ٹو اے ورکنگ وومین، ورکنگ کریٹس ردھم ان لائف، ورک کریٹس ردھم ان لائف، ورک کیپس اے پرسن اسٹرانگ اینڈ ویجیلنٹ، این آئیڈل پرسن ول سون ڈیکے۔ دس پوئم آلسو پورٹریز ریئلسٹکلی دا سلمز آف کراچی ان اے فیو ورڈز۔ The poet praises and appreciates the working woman who has particularly turned her work into an art. The woman walks softly within the delicacy
and rhythm of a dancer's feet. ये इसका थीम मैंने आपके सामने डिफाइन किया मेरा बेटा इस पोएम का. Give a summary of the poem in your own words. इसमें आप मेन आइडिया लिख सकते हैं मेरा बेटा. मेन आइडिया जो है पोएम का समरी में ही आ जाता होता है. The poet sees a Sindhi woman. He is impressed by the grace of her walk. She is walking straight through stones, household waste, dungs, and the bits of glass. She, with a jar on her head, is walking straight, while on the other hand, the poet has got a bent through, though he carries no weight. The poet learns that the persons who face difficulties are able to walk with their heads erect. उसके बाद मेरा बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है इसका जी. What did the poet reflect when he saw the woman? The poet reflects that only those who carry the load of life can walk gracefully. He thinks that the hardships polish man should learn to do his duties honestly. What is the main idea of the poem? The poet sees a Sindhi woman. She is carrying a jar, but she is walking smoothly. There is no ripple in her grace. The poet concludes that only those who carry the load of life can walk gracefully. उसके बाद है जी, what picture of Karachi slums do we get after reading the poem? Most important question है इसका मेरा बेटा, circle करें, कई दफ़ा आया हुआ है. It is a place where there are lying stones. The heaps of garbage are lying here and there. The pieces of broken glass are lying there. And a woman, she passes on these things. یہ میرا بیٹا اس کا کراچی سلمز کی ہم نے ریپرزنٹیشن کی. آپ کو میں نے پہلے بھی ریفر کیا ہے. اس کا اسٹانزا کو میں کلیئر کر رہا ہوں آپ کے ساتھ, اس کی ایکسپلینیشن کر رہا ہوں. اب آپ نے وہاں سے اپنی ہیلپنگ بک سے میرا بیٹا اس کی ایکسپلینیشن پریپیئر کرنی ہے. ہر اسٹانزا کی ڈفرینٹ وے میں آپ نے اس کے اندر جو چھپا ہوا ڈفرینٹ آئیڈیا ہے اس کو آپ نے پریپیئر کرنا ہے. یہ 5 نمبر کا ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ اینڈ ایکسپلینیشن ہے, اور اس کے ساتھ شارٹ کویسچنز ہیں, اور باقی چیزیں جو ایکسرسائزز ہیں وہ ہم ساتھ ساتھ ہی میرا بیٹا ڈسکس کر رہے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں یا پوئم ہم انشاءاللہ اس کو ڈسکس کریں گے, یا کوئی جو نیا سیگمنٹ ہوگا. فی الحال تو ہمارا یہی سیگمنٹ چل رہا ہے. ساتھ میں نے اس کے کچھ آپ کے اپلیکیشنز بھی رکھی ہوتی ہیں, اس کو بھی میں ایڈ کر رہا ہوتا ہوں, تو وہ بھی ہم نے پریپیئر کرنی ہے. بہت شکریہ میرا بیٹا, تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.